بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے بھائیوں میرے پاس پیسہ آیا مجھے خرچ کرنا ہے اس فیلات میں آپ میرے ساتھ رہی اور ہم مل کے پیسہ خرچ کرتے ہیں میرا نام اکبر سلطان ہے اور میں بطور فیزیشن فیملی فیزیشن ایسوسیٹ انگلستان میں کام کرتا ہوں چونکہ میرے پاس انگریز اور ہر طرح کے لوگ ملنے آتے ہیں تو میں نے ایک کمپیریٹو سٹڈی کی ہے جو کہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کراس کمپیریزن جو میں نے دیکھا کہ یہ انگریز لوگ پیسہ کہاں خرچ کرتے ہیں چونکہ میں بنیادی طور پہ ایک دیہاتی ہوں تو میں نے دیکھا کہ ہمارے دیہاتی کہاں پہ پیسہ خرچ کرتے ہیں ان کے بنیادی مسائل کیا ہیں اور ہمیں پیسہ کہاں خرچ کرنا چاہیے ہمارے ہاں ایک مشہور محاورہ ہے کہ خدا گنجے کو ناخن نہ دے مطلب یوں ہے کہ اگر بدماشوں کے پاس پیسہ آ جائے تو وہ شریفوں کا جینا حرام کر دیتے ہیں شریفوں سے میری مراد ان شریف نہیں ہے جو کہ آج ہمارے سروں پہ مسلط ہیں اور عذاب بنے ہوئے ہیں بلکہ شریفوں سے مراد میرے معصوم لوگ ہیں غریب دیہاتی لوگ ہیں اور یہ میرا وی لوگ بھی زیادہ تر دیہاتی بھائیوں کے لیے ہے چونکہ میرا دیہات سے تعلق ہے تو میں انہی کی رہنمائی کے لیے یہ ایک چھوٹا سا کمپیرزن لے کے آیا ہوں تو میں نے کیا دیکھا ہے کہ انگلستان کے جو لوگ ہیں جو انگریز ہیں وہ زیادہ تر اپنا سارا پیسہ اور مال جو ہے وہ اپنی فیملی اپنے خاندان بچوں اور بہبود کے کاموں پر خرچ کرتے ہیں جبکہ ہمارے دہاتی بے شک وہ باہری ہی کیوں نہ چلے جائیں انگلستان میں ہی کیوں نہ رہ لیں لیکن ان کا طرز زندگی ان کی جو ذہنی اپروچ ہے وہ تھوڑی مختلف ہوتی ہے پچھے دنوں سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل تھی جس میں ایک دیہاتی فیملی جو کہ انگلستان میں بیڈ فیکٹری میں کام کرتی تھی اور کسی طرح سے وہ بیڈ فیکٹری کے پھر مالک بھی بن گئے تو انہوں نے شادی پہ ہیلی کاپٹر سے پیسہ ڈالرز جو ہے وہ پھینکے دیہاتوں کے اندر اور ہو ہاک عالم پیدا کیا جبکہ دیہاتیوں کا سب سے بڑا مسئلہ جسے میں سمجھتا ہوں کہ میرے دیہاتی بھائی قریب کم اور دور زیادہ دیکھتے ہیں حالانکہ دیہاتیوں کے ہزاروں بچوں بچے سکول نہیں جاتے سینکڑوں عورتیں بیوہ ہیں اور مرد بے روزگار ہوتے ہیں نائنٹی پرسینٹ سے زیادہ دیہاتی خواتین شاز و ناظر ہی کبھی کسی ریسٹورنٹ سے انہوں نے کھانا کھایا ہوگا یا ملک کے کسی تفریح اور صحت کے مقامات پہ انہوں نے وزٹ کیا ہوگا بدقسمتی یہ ہے کہ نہ اچھی تعلیم نہ صحت کی سہولتیں اور نہ ہی کسی قسم کی گورمنٹ اور نہ ہی مقامی اداروں سے کوئی امداد لیکن اس کے باوجود دیہاتیوں کا حال یوں ہے افسوس ہے کہ جو بھی ہلکا سا جو بھی معمولی سا ذرِ کثیر ان کے پاس جمع ہوتا ہے تو وہ زیادہ تر یا تو فسادات کی نظر ہوتا ہے یا گانے بجانے کی محفلوں پہ خرچ ہوتا ہے یا مزارات کی تزین و آرائش پہ خرچ ہوتا ہے ختم شریفوں اور کل خانیوں پہ خرچ ہوتا ہے پیر سابان کی دافتوں پہ خرچ ہوتا ہے پیر سابان لینڈ کروزرز اور فارچونرز پہ تشریف لاتے ہیں اور وہ غریب اور مسکین جن کے گھر میں ایک وقت کا چولہ مشکل سے جلتا ہے وہاں سے نظرانے اور کھانے کھا کر تشریف لے جاتے ہیں تو یہ ہے بدقسمتی کا عالم حالانکہ یہ سارے اخراجات سانوی حیثیت کے ہیں تو اس کی گائیڈ کیا ہے بدقسمتی کا عالم یہ ہے کہ یہ تمام دہاتی اور یہ میرے بھائی جن میں میں بھی شامل ہوں ان کے پاس کتاب ہدایت موجود ہے نور موجود ہے اس کتاب ہدایت کو نہ تو دہاتی سمجھتے ہیں اور نہ ہی انہیں کوئی سمجھانا چاہتا ہے چونکہ اقل و دائنس سے علم سے نور سے جہالیت کے پردے چھٹ جاتے ہیں اور روشنی آ جاتی ہے صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی سوال پوچھا کہ اے اللہ کے نبی ہمارے پاس جو مال ہے ہم اسے کیسے اور کہاں خرچ کریں تو اللہ نے قرآن میں اس کا جواب دیا آئے یہ آیت کریمہ سنتے ہیں يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم صحابة سوال کرتے ہیں آپ سے کہ کیا کچھ خرچ کریں تو کہہ دیجئے اے نبی کہ جو کچھ خرچ کرو تم اپنے مال میں سے تو اچھا خرچ کرو اور اپنے والدین پہ قریبی رشتہ داروں پہ یتیموں پہ ضرورت مندوں پہ اور مسافروں کے لیے خرچ کرو اور جو بھی تم کرو گے جو بھی نیکی کرو گے تو بے شک اللہ اس سب کو جاننے والا ہے ایک حدیث قدسی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ نے فرمایا کہ روزے قیامت میرا گنہ گار امتی میری ان دو انگلیوں کے قریب ہوگا اور وہ میرا وہ امتی ہوگا جس نے اپنا مال اپنے خاندان پہ اپنے بچوں پہ اور اپنے والدین پہ خرچ کیا ہوگا تو سامین نذم مکرم اگر آپ کو ہماری یہ کابش پسند آئی تو آپ ہمارے، ہماری حوصلہ افزائی فرمائیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اللہ حافظ